बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 12 जनवरी बरोज़ मंगल हम बात करेंगे ख्वाजा आसिफ के हवाले से। ख्वाजा आसिफ नैब की तहवील में है, नैब की कस्टडी में है, और ख्वाजा आसिफ ऐसी जो है वो रिकॉर्ड और डॉक्यूमेंट्स और सबूत अपने ख़िलाफ़ दे रहे हैं जिनके ख़िलाफ़ केस शुरू हुआ था 22 करोड़ से, अब 22 करोड़ से ज़ायद तो वो सिर्फ़ कशमाला तारिक को नवाजते सामने आ गए हैं। कशमाला तारिक के साथ ख्वाजा आसिफ का क्या ताल्लुक़ था और ख्वाजा आसिफ ने किस ज़रिए कशमाला तारिक के अकाउंट में करोड़ों रुपए जो है वो भिजवाए, और अब ख्वाजा जो कशमाला तारिक है उनके ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई होने जा रही है। बड़ी दिलचस्प जो है वो डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। उससे पहले एक और चीज़ है, बड़ी दुख भरी है, वो है आज मोटरवे केस के हवाले से जो बड़ा ही अंदोनाक एक वाक़या हुआ था, उस पर आज पुलिस जो हैं मुख्तलिफ़ लोग हैं, 40 अहलकारान और अफसरान जो इस सारे केस को देख रहे थे, 25 लाख रुपए का कैश इनाम उनमें तकसीम किया आईजी पंजाब इनाम गनी ने, कि उन्होंने बड़ी कार्रवाई की और मुलज़मान को 1 महीने के बाद गिरफ़्तार किया और सारा कुछ किया। मैं इनाम गनी साहब से ये सवाल पूछना चाहता हूँ कि उस जो वो केस जो पाकिस्तान की तारीख़ के जो है वो स्याह तरीन बाबों में से एक बाब है, और वो जो कुछ हुआ और जिस तरीके से पूरी कौम उस पर रोई, उन बदबख्त जालिम दरिंदों के ख़िलाफ़ आज तक आपकी पुलिस चलान तो सबमिट नहीं करवा सकी, और वो केस लंबा होता जा रहा है। और वो मुलज़मान का पहले जो है वो फ़िज़िकल रिमांड हुआ, फ़िज़िकल रिमांड के बाद वो जुडिशल रिमांड पर हैं, हर तारीख पर उनको अदालत में लेके आया जाता है, लेकिन आपकी पुलिस चलान नहीं सबमिट करवा रही। खुदा का खौफ करें, आप क्या करना चाहते हैं और आपने क्या खुदा को जान नहीं देनी, और क्यों उन मुलज़मों को बचाया जा रहा है। पहले वो इतने ताकतवर थे कि वो गिरफ़्तार नहीं होते थे, और पूरी आपने मशीनरी पुलिस की लगा दी। बताएं फिर कौम को कि उनके पीछे किसी और का हाथ था और किन की वजह से आप उनको बचा रहे हैं। हम आपसे गुजारिश करते हैं कि ये चलान, ये डिसाइड हुआ था, कौम ये चाहती थी कि इनको तो सरेआम लटकाया जाए और हफ्ते के अंदर अंदर इनका ट्रायल कंप्लीट हो, और आपने 3 माह लगा दिए, चलान तक नहीं सबमिट करवाया, और हर तारीख पर अदालत चीखती और आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। खुदा के लिए इस मामले को आप सीरियस लें और इस मामले पर चलान सबमिट करवाया जाए। दूसरा जो मामला है सलीम मांडवी वाला का, सलीम मांडवी वाला का जो मामला है वो दिन ब दिन एक नई गुल खिलाते जा रहे हैं। अब हुकूमत, क्योंकि देखें वो डिप्टी चेयरमैन है सेनेट का, और हुकूमत चाहती है कि उनका मामला हम पार्लियामेंट में हल करें, और आज जो सादिक संजरानी का चैम्बर है, जो चेयरमैन है सेनेट के, उनके चैम्बर में जो डिप्टी चेयरमैन है सलीम मांडवी वाला भी मौजूद थे। साथ जो राजा ज़फ़रुल हक हैं PMLN के जो कायदे ईवान है वो भी मौजूद थे। अपोजिशन के और भी जो सीनियर रहनुमा थे वो मौजूद थे। काफ़ी देर डिस्कशन होती रही और सलीम मांडवी वाला ने कहा कि मैं किसी भी सूरत में जो मेरा स्टांस है, जो चेयरमैन नैब के ख़िलाफ़ मैंने तहरीक इस्तेहकाक जमा करवाई है, मैं उससे पीछे हटने वाला नहीं हूँ। किसी भी सूरत में मैं ये मामला नहीं छोड़ूंगा। अब ये मामला क्योंकि ख़राबी की तरफ जा रहा था, अब ये डिप्टी चेयरमैन है सेनेट के, उधर वो चेयरमैन है नैब के, और मामला चेयरमैन नैब अड़ गए थे। उन्होंने कहा कि नहीं, अब कार्रवाई होगी और कानून के मुताबिक होगी। इसके ऊपर आज जो सादिक संजरानी है चेयरमैन सेनेट, उन्होंने कल एक दोबारा इजलास बुलाया है, और उस इजलास में बाबर अवान को भी बुलाया है, उस इजलास में शहजाद अकबर को भी बुलाया है। और वो इजलास इसलिए बुलाया गया है कि सारी चीज़ें सामने हैं कि क्या जो कुछ हो रहा है, क्या ऐसा होना चाहिए, क्या 2 इदारों का आपस में तसादम होना चाहिए, और क्या सलीम मांडवी वाला को जाकर अदालतों में जवाब देना चाहिए, या सलीम मांडवी वाला को चेयरमैन नैब को सेनेट में बुलाना चाहिए। इस मामले के ऊपर जो है वो कल दोबारा इजलास तलब कर लिया है चेयरमैन सेनेट ने। हम उम्मीद करते हैं कि ये जो तसादुम की तरफ मामला जा रहा है, ये तसादुम की तरफ ना जाए और ये मामला खैर की तरफ आए और बेहतरी की तरफ आए। अब हम आ जाते हैं जो ख्वाजा आसिफ का केस है, और ख्वाजा आसिफ के ख़िलाफ़ जो है वो आमदन से ज़्यादा असासाजात केस है, और उसमें नई से नई चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं। और पहले हमने बेनामीदारों की बात की थी, और वो बेनामीदारों के हवाले से मुझे कई दोस्तों ने कहा भी कि वो जो उनके फ्रंट मैन थे वो कोई काफ़ी तादाद में है, तो वो नैब अदालत में उनकी रिकॉर्ड सबमिट करवाया था। जब मैंने नैब अदालत से पता किया तो उन्होंने कहा कि वो क्योंकि नैब का रिकॉर्ड है और अभी मुलज़िम फ़िज़िकल रिमांड पर है, तो नैब अपना रिकॉर्ड वापस साथ ले जाती है, वो अदालत में नहीं है, नहीं तो उसकी कोई कॉपी हमें मिल जाती। खैर,
اب ایک نئی چیز سامنے آ گئی ہے اور وہ ہے کشمالہ طارق۔ کشمالہ طارق ویسے تو پچھلے دنوں میں ان کی جو شادی ہوئی ہے اسلام آباد کے ایک بزنس مین کے ساتھ، اس کی وجہ سے بھی بڑی خبروں میں رہی ہیں، لیکن اب یہ ایک نئی چیز سامنے آ گئی ہے، اور خواجہ آصف جس کا معاملہ جو ہے وہ شروع ہوا تھا 22 کروڑ سے، اور خواجہ آصف نے بڑی جو ہے وہ بڑے گھمنڈ کے ساتھ عدالت میں کہا تھا بس 22 کروڑ کا میرے خلاف کیس ہے، جس کے اوپر عدالت نے کہا تھا کہ آپ کا کیس 22 کروڑ سے شروع ہوا ہے خواجہ آصف صاحب، یہ معاملہ ہو سکتا ہے یہ اربوں میں چلا جائے، تو یہ تو تفتیش کے بعد بھی پتہ چلے گا کہ معاملہ کیا ہے اور کدھر جا رہا ہے۔ اب کیا ہوا کہ نیب نے کشمالہ طارق کو ادائیگیوں کے شواہد حاصل کیے ہیں، خواجہ آصف کی طرف سے ادائیگیاں کی جا رہی ہیں کشمالہ طارق کو۔ کس چیز کی ادائیگیاں کی جا رہی ہیں ابھی نیب اس کے اوپر تفتیش کر رہا ہے، لیکن نیب نے یہ کہا ہے کہ خواجہ آصف نے کشمالہ طارق کے اکاؤنٹ میں 12 کروڑ روپے منتقل کیے ہیں۔ اب کیا تعلق تھا؟ کیا وہ کوئی فیملی ان کے ساتھ تعلق تھا، کوئی بزنس کا تعلق تھا، کوئی اور تعلق تھا؟ کشمالہ طارق کے اکاؤنٹ میں 12 کروڑ تو صرف خواجہ آصف نے، خواجہ آصف جو کہتے ہیں کہ میرے خلاف تو 22 کروڑ کا کیس ہے، اور بڑے بڑے اینکرز گئے تھے عمران خان کے پاس کہ آپ نے صرف 22 کروڑ کے لیے خواجہ آصف کو گرفتار کر لیا ہے، تو جی سن لیں یہ صرف کشمالہ طارق ہے، جو اس کی بزنس پارٹنر بھی نہیں تھی، جو اس کی فیملی میں بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، صرف اس کے اکاؤنٹ میں 12 کروڑ روپے منتقل کیے گئے خواجہ آصف کی طرف سے، اور پھر یہ کہتے ہیں انہوں نے ڈھیلے کی کرپشن نہیں کی، پھر یہ کہتے ہیں یہ بالکل صاف ستھرے ہیں۔ تو ان لوگوں کے اندر جو شرم و حیا ہے اس نامی کوئی چیز نہیں ہے۔ نیب کے مطابق کشمالہ طارق کو ادائیگیاں خواجہ آصف کے فرنٹ مین نے کی، جس کے ذریعے 2 بار کشمالہ طارق کے اکاؤنٹ میں خطی رقم بھی جمع کروائی گئی۔ خواجہ آصف کے فرنٹ مین نے جنوری 2015 میں 7 کروڑ جمع کروائے، جبکہ کشمالہ طارق نے مئی 2005 میں 5 بار جنوری 2015 میں 7 کروڑ جمع کروایا گیا، جبکہ کشمالہ طارق نے مئی 2015 میں 5 بار 1 کروڑ روپے کر کے نکلوائے، وہ انہوں نے جو ہے وہ کیش جو ہے وہ نکلوا لیے۔ کشمالہ طارق کے اکاؤنٹ میں یہ جنوری 2015 میں 7 کروڑ جمع کروائے گئے، مئی 2015 میں 5 کروڑ انہوں نے نکلوا لیے، پھر آگے ستمبر 2015 میں 5 کروڑ آن لائن جمع ہوئے، جس کے بعد انہوں نے مارچ 2016 میں 3 کروڑ روپے نکلوائے۔ کشمالہ طارق نے اگست 2016 میں 4 کروڑ روپے نکلوائے، تو یہ پیسے جاتے رہے اور وہ ایسا ایسا پیسے نکالتی رہی۔ اب یہ ان کا تعلق کیا تھا یہ تو نیب بتائے گا، لیکن نیب نے ایک اور اہم بات بتائی ہے۔ کشمالہ طارق کا فریدہ یاسین کے ساتھ ایک جوائنٹ اکاؤنٹ تھا۔ کشمالہ طارق نے پنجاب انٹرپرائزز کو 2 بار بڑی رقم منتقل کی۔ پنجاب انٹرپرائزز خواجہ آصف کے فرنٹ مین جوید وڑائچ کے نام رجسٹرڈ ہے۔ جو خواجہ آصف کا فرنٹ مین ہے طارق جوید، جس کا پہلے بھی ہم نے ذکر کیا ہے، جوید وڑائچ کے نام پر ہے وہ پنجاب انٹرپرائزز، اور کشمالہ طارق نے پنجاب انٹرپرائزز کو 2 بار بڑی بڑی رقم منتقل بھی کی۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ کوئی آف دی ریکارڈ کوئی غیر قانونی دھندا کر رہے تھے، یہ کوئی غیر قانونی بزنس کر رہے تھے کہ پہلے 12 کروڑ خواجہ آصف کی طرف سے جاتا ہے ان کے اکاؤنٹس میں، اور پھر واپس ان کے اکاؤنٹس میں بھی آتے ہیں۔ تو یہ معاملہ کیا ہے، یہ تماشا کیا ہے، یہ ڈرامہ کیا ہے؟ اب قوم کو اس بات کی سمجھ آئے گی، اور جو لوگ غیر ملکی کاموں پر نوکریاں کر رہے ہوتے ہیں ان کے علم میں ہے یہ بات کہ یہ معاملہ ایسے حل نہیں ہوتا، یہ معاملہ ایسے پیسے جو ہے وہ 12 کروڑ نہیں اپنے دوستوں کو ٹرانسفر کیے جاتے، معاملہ کچھ اور ہے۔ اب نیب کا یہ کہنا ہے کہ کشمالہ طارق کا پنجاب انٹرپرائزز سے کیا تعلق ہے، کیا وہ ان کی کوئی پارٹنر ہے، کیا انہوں نے کوئی انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، کیا وہ شیئر ہولڈر ہے، کیا چیز ہے؟ نیب نے کہا ایک تو یہ چیز ہم دیکھ رہے ہیں کیونکہ کشمالہ طارق نون لیگ کے دور میں بھی اہم جو ہے وہ عہدوں پر رہی ہے وفاق میں، اور کشمالہ طارق پی ٹی اے کی حکومت میں بھی اسی عہدے پر براجمان ہیں، تو اب کشمالہ طارق کا یہ جو کردار سامنے آیا ہے خواجہ آصف کے ساتھ وہ کیا ہے؟ اب نیب نے یہ کہا ہے کہ خواجہ جو کشمالہ طارق ہے اس کو نوٹس بھی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ان کے خلاف ثبوت ایسے ہیں کہ کشمالہ طارق کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، اور گرفتار کر کے ان 12 کروڑوں کا بھی ایک تو جواب ہوگا جو خواجہ آصف نے بھیجے ہیں، اور جو کشمالہ طارق کی طرف سے 2 دفعہ بڑی رقم جو ہے وہ پنجاب انٹرپرائزز کے اکاؤنٹ میں آئی ہے، جو کہ جوید وڑائچ ہے جو فرنٹ مین ہے خواجہ آصف کا، ان کے اکاؤنٹس میں،
اس کے بارے میں بھی پوچھ گچھ کریں گے اور ساری باتیں پوچھیں گے کہ یہ معاملہ کہاں تھا، کہاں سے آیا، کدھر گیا، کون اس میں انوالو تھا۔ تو خواجہ آصف اور نون لیگ اور مریم نواز کو اب یہ ضرور سوچنا ہوگا کہ یہ معاملہ اتنا چھوٹا نہیں تھا، نیب نے ایویں نہیں گرفتار کیا، اور جو اینکرز ہیں جو عمران خان کے پاس گئے تھے یہ دکھ لے کر کے 22 کروڑ میں گرفتار کیے، ان کو بھی ہم بتانا چاہتے ہیں کہ 12 کروڑ تو صرف کشمالہ طارق کے اکاؤنٹ میں گیا ہے۔ اب معاملہ یہ دن بدن دیکھیں، ابھی یہ معاملہ بہت آگے جائے گا، ابھی خواجہ آصف کا پھر 12-14 دن کا جسمانی ریمانڈ ہوگا، اور پھر یہ معاملہ کہاں سے کہاں پہنچے گا یہ پھر ہم آپ کو بتاتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔